अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और लोगों को बहुत सारी कंफ्यूजन्स इसके बारे में रही हैं, लेकिन लेट मी एक्सप्लेन। मैं कोशिश करूंगी कि मैं ये आपको समझा सकूं। टॉपिक ये है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ मांगना, अल्लाह ताला से दुरूद शरीफ के वसीले से दुआ मांगना, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिक्वेस्ट करना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर नजरे करम करें। और क्योंकि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत लिल आलमीन बनाया है, और ये कहना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिक्वेस्ट करना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से हमारे हक में दुआ करें। इस हवाले से मैंने एक दुरूद शरीफ बयान किया था जिसको दुरूद नजरे करम कहते हैं, और वो कुछ इस तरह से है कि या रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजरे करम मुझ पर। अब यहाँ पर आप अपना नाम ले सकते हैं। अगर आपको कोई बीमारी है, कोई और हाजत है आपकी, तो आप कह सकते हैं कि नजरे करम सादिया पर, जैसे मैं अपना नाम लूंगी, या नजरे करम मेरी इस बीमारी पर, नजरे करम मेरी शादी पर, नजरे करम मेरे कर्ज उतरने पर। या अगर आप अपना नाम भी लेंगे तो वो ओवरऑल आपके सारे मामलों के लिए होगा। अच्छा, अब इस दुरूद शरीफ और इस टॉपिक से रिलेटेड मैं आपको कुछ कुरानी आयात का हवाला दूंगी। कुरान शरीफ पढ़ते हुए आप एक बात का ख्याल रखा करें कि ये हमारे लिए एक गाइड बुक है। जिंदगी कैसे गुजारनी है उसके मुतालिक इसमें सब कुछ बयान किया गया, और फिर अहादीस उन तमाम मामलों को एक्सप्लेन करती हैं। तो जब भी कुरान शरीफ पढ़ें, उसको इस तरह पढ़ें कि जैसे अल्लाह ताला आपसे बात कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको मिसालें बयान कर रहे हैं और आपको बहुत सारी बातें एक्सप्लेन कर रहे हैं। कुरान शरीफ में सूरह बकरा की आयत नंबर 97 में अल्लाह ताला कहते हैं, खलासा कुछ इस तरह से है कि मालूम होना चाहिए कि जिब्राइल ने अल्लाह ही के अज़न से ये कुरान तुम्हारे कल्ब पर नाजिल किया है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहा, जो पहले आई हुई किताबों की तस्दीक और तायद करता है और ईमान लाने वालों के लिए हिदायत और कामयाबी की बिशारत बनकर आया है। इसी तरह सूरह बकरा की आयत नंबर 185 में भी अल्लाह ताला कहते हैं कि रमजान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो इंसानों के लिए सरासर हिदायत है और ऐसी वाज़ेह तालीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास्त दिखाने वाली और हक और बातिल का फर्क खोल कर रख देने वाली है। अच्छा, ये आयत का हवाला मैंने इस हिसाब से दिया इस बात के जवाब में कि जब हम कुरान को पढ़ें तो बिल्कुल इस तरह पढ़ें और समझें कि जैसे अल्लाह ताला हमें हिदायत दे रही हैं। अच्छा, अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद के लिए कहा जाए, दुआ के लिए कहा जाए और दुरूद शरीफ को वसीला बनाया जाए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला बना के अल्लाह ताला से दुआ की जाए। सबसे पहला हवाला जो है वो सूरह अल अंबिया की आयत नंबर 107 है। तो इसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने आपको तमाम आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा। आलमीन जमा है आलिम की, ठीक है, और आलिम का मतलब होता है एग्जैक्टली हालत, मौजूदा वक्त, दुनिया, कैफियत, हाल। और जब अल्लाह ताला आलमीन की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि जब से अल्लाह ताला ने ये कायनात क्रिएट की है तब से लेकर अब तक हर लम्हा, हर कैफियत और उसमें जो तमाम अल्लाह ताला की मखलूकात शामिल हैं उन सब के लिए और रहती कायनात तक, और जब तक अल्लाह ताला आलमीन को डिफाइन करना चाहते हैं तब तक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। दूसरी आयत है सूरह तौबा की आयत नंबर 103। अल्लाह ताला इस आयत में कहते हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके मालों में से सदका लीजिए जिसके जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको पाक साफ कर दें और इनके लिए दुआ कीजिए। बिलाशुबा आपकी दुआ इनके लिए बाइसे तस्कीन है और अल्लाह ताला खूब सुनता है, खूब जानता है। इन दो आयात से हमारे सामने वाज़ेह हो गया कि अल्लाह ताला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे लिए रहमत बना के भेजा है। और दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला ने खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि वो हम सब के लिए दुआ करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हमारे लिए बाइसे सुकून होगी, हमें तस्कीन देगी।
اب ان باتوں کو زیر نظر رکھتے ہوئے میں نے درود نظر کرم آپ کو بیان کیا تھا کہ آپ وہ پڑھیں ہر مشکل وقت میں. اس کو کسی بھی مشکل وقت میں کم از کم 1000 مرتبہ پڑھا جاتا ہے. میں آپ کو اپنا واقعہ شیئر کرتی ہوں. اکثر آپ لوگ کہتے ہیں کہ میں اپنے مشاہدات بیان نہیں کرتی، تو چلیں ایک تازہ واقعہ. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے. میں ایک مسئلے میں بہت زیادہ ذہنی طور پہ الجھی ہوئی تھی کہ جس کی وجہ سے میری ڈیلی لائف بھی جو ہے وہ کافی متاثر ہو رہی تھی. تو آپ دیکھیں میں نے ہر روز اس کو 1000 مرتبہ پڑھا، یہ درود نظر کرم کو. اور دوسرے دن جب میں نے عشاء کی نماز کے بعد اس کو 1000 مرتبہ پڑھا ہے اور میں سوئی ہوں تو مجھے اس وقت خواب میں اشارہ مل گیا، مجھے جواب مل گیا. اور وہ ایسا جواب اور ایسا اشارہ تھا کہ وہ جو جتنی میری بے چینی کہ جس نے میری لائف کو بالکل اوپر نیچے کیا ہوا تھا، وہ بے چینی ایک دم غائب ہو گئی. اسی طرح اور بہت سے لوگوں نے جن کو میں جانتی ہوں جب بھی اس کو پڑھا ہے تو ان کو جواب ملا ہے. اس کو اگر آپ ڈیلی پڑھنا چاہیں تو بہت کم، جیسے ہر نماز کے بعد تھوڑا سا پڑھ لیں یا دن میں 100 مرتبہ پڑھ لیں. جب آپ پہ کوئی مشکل وقت آئے تو تب آپ اس کو کم از کم 1000 مرتبہ پڑھیں. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ہمارے حق میں دعا کریں، تو اس سے ریلیٹڈ میں آپ کو کچھ بات بتاتی ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے حمد و ثنا کرتے ہیں وہ ہم سے راضی ہو جاتا ہے، اور جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حاجت میں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ شفاعت فرماتے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی طرف وسیلہ طلب کرو. اسی طرح ایک حدیث شریف میں بیان کیا جاتا ہے کہ ایک نابینا نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے اللہ تعالیٰ سے صحت اور عافیت کی دعا فرما دیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو میں تمہارے لیے آخرت کی بھلائی چاہوں جو بہتر ہے، اور اگر تم چاہو تو میں تمہارے لیے دعا کروں. اس شخص نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر دیجئے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا کہ وہ اچھی طرح وضو کرے اور 2 رکعت نماز پڑھے اور اس کے بعد یہ دعا کرے. دعا اس طرح سے ہے: اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیری طرف توجہ کرتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو نبی رحمت ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اپنے رب کی جانب اس کام میں توجہ کی تاکہ پورا ہو جائے. اے اللہ تو میرے حق میں ان کی شفاعت قبول فرما. کچھ احادیث میں یہ بھی اضافہ کیا گیا ہے کہ جب وہ صاحب وہاں سے اٹھے تو ان کی بینائی بحال ہو گئی تھی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بہت سی اعلیٰ بزرگ نیک ہستیوں کو بھی وسیلہ بنا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جا سکتی ہے. جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بارش کی دعا میں حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو وسیلہ بنایا تھا اور اس پر انکار نہیں کیا گیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو گئے. ایک شخص رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے مبارک پر آیا اور اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے پانی مانگیں. خواب میں اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بتایا کہ بارش ہوگی اور ایسا ہی ہوا. اسی طرح ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے. ایک شخص کہتا ہے کہ اس پر ایک مصیبت نازل ہوئی اور بادشاہ نے اس کو جلاوطنی کا حکم دے دیا. جمعرات کا دن تھا. اس نے رات کو یعنی جمعے کی رات کو 1000 بار استغفار پڑھا اور 350 بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ان الفاظ کے ساتھ درود و سلام عرض کیا. الفاظ کچھ اس طرح سے ہیں: الہی درود بھیج ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر. میرا حلیہ تنگ ہو گیا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سنبھالا دیجئے. وہ شخص کہتا ہے کہ مجھ پر نیند کا غلبہ ہو گیا، پھر پچھلے پہر یعنی کہ رات کو بیدار ہوا اور ان الفاظ سے میں نے 1000 بار درود شریف پڑھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگی. جمعے کے دن شام کے وقت بادشاہ کی طرف سے میری بحالی کا حکم آ گیا. اگر آپ لوگ کتاب قول البدی پڑھیں کہ جس کا PDF بھی بہت سے لوگوں کو میں نے بھیجا تھا، تو اس میں بہت سے بزرگوں کی وہ دعائیں بیان کی گئی ہیں کہ جس میں وہ اللہ تعالیٰ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دیتے تھے، وسیلہ دیتے تھے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ریکویسٹ کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حق میں دعا کریں اور ان کی مدد کریں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے پاس کچھ بھی نہ ہو صدقہ کرنے کے لیے تو وہ درود شریف پڑھے.
اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ کا کوئی ایسا مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو پا رہا، آپ کو کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی، کوئی بہت ایسی پریشانیاں دور نہیں ہو رہی، تو آپ اس طریقے سے دعا کریں. جب ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام بھیجتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس کا جواب دیتے ہیں، ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں اور ہماری بات کو سنتے ہیں. اگر آپ کو اس حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی کنفیوژن ہے، کوئی سوال ہے، تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.